साइफर का इस मौके पे आना और इस बात को इंडिकेशन है, इस बात की इंडिकेशन है कि पाकिस्तान के जनरल ने जब बेचा मुल्क बेचा, जब बेचा मुल्क बेचा। बार-बार इमरान खान सच्चा साबित हो रहा है और बार-बार इमरान खान के खिलाफ जो बंदे खड़े हुए हैं, वो जर्नैल वो झूठे साबित हो रहे हैं। कासिम खान सूरी की जो रूलिंग थी, उसके अंदर जो इंटरफेरेंस था, ये बड़ा वाज़ेह हो गया है। ये हमारी जो अदालतें हैं, इनको उठाया जाता है, इनको बिठाया जाता है और इनसे काम करवाया जाता है और ये काम करते हैं। ये प्लाटों के लिए लोग अपने मुल्क को बेच रहे हैं। आसिम मुनीर जो है, उसको भी बड़ी तकलीफ है कि यार ये अब वो अब सदर मुमलिकत बनना चाह रहा है। वो जहाज़ भी अपना छुपा रही हैं एक वीडियो में। एक वीडियो में ये है कि उनको जहाज़ को भी छुपाने की कोशिश की जा रही है, जिस महँगे जहाज़ पे वो गई हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। 18 मई 2026 सोमवार का दिन। आज खबरें कुछ जो है ना वो ज़रा तगड़ी किस्म की हैं, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की हैं। खबर ये है, सबसे पहली खबर तो हमारे पास ये है कि इमरान खान फिर सुर्खरू हुआ। इमरान खान सच्चा साबित हुआ और कासिम खान सूरी की जो रूलिंग थी, वो भी सही साबित हुई और सुप्रीम कोर्ट की पार्लियामेंट के अंदर मुदाखलत भी साबित हुई और बाबर सत्तार साहब जो थे, हमारे जनरल साहब थे, वो भी झूठे साबित हुए। आज की सबसे बड़ी खबर ये है। हुआ यूं है जी कि जनरल ड्रॉप साइड न्यूज़ ने एक्चुअल साइफर जो था, उसकी जो कॉपी उनको मिली थी, वो उन्होंने शाया कर दी। आप अंदाज़ा करें कि बार-बार इमरान खान सच्चा साबित हो रहा है और बार-बार इमरान खान के खिलाफ जो बंदे खड़े हुए हैं, वो जर्नैल वो झूठे साबित हो रहे हैं। और पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, वो आपके सामने हैं कि वो किस तरह कठपुतलियों की तरह लोग यहाँ पे खेलते हैं। प्लाटों के लिए लोग अपने मुल्क को बेच रहे हैं। प्लाटों अदालतों में जो निज़ाम चला हुआ, वो आपके सामने बार-बार खुल के आ रहा है, बार-बार खुल के आ रहा है। और हैरत की बात ये है कि पाकिस्तान की अवाम आज भी खामोश तमाशाई बनी देख रही है। उनको अंदाज़ा ही नहीं इसकी संगीनी का, जो अभी एक्चुअल जो डॉक्यूमेंट सामने आया है, उसको पब्लिश करने का इक़दाम जिन्होंने किया, उनके लिए उन्होंने खुद कह रही है ड्रॉप साइड न्यूज़ की, इट वाज़ वेरी रिस्की। उनके लिए मुश्किल था इसको शाया करना, जो इनको कॉपी इनको नसीब हुई। ये कॉपी इनको मुहैया की गई, कैसे की गई, ये हमें एक अलग स्टोरी, इसमें हम इस वक़्त नहीं जाना चाह रहे। जो बात करना मैं चाह रहा हूँ, वो ये है कि आप देखें किस तरह ये बात खुल के सामने आई है कि पाकिस्तान की फ़ौज का एक जर्नैल, पाकिस्तान की फ़ौज का एक सरबराह, ये आपको तमाम जनरलों का माइंडसेट जो है ना, मैं वो बताने जा रहा हूँ कि एक शख्स जो है, ये एक मिसाल है। तो वो कहते हैं देग दे विचों एक 4 दाने, ये हमारे 4 दाने हैं, जिन्होंने हमें पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया। इसको उसके बाद पूरी की पूरी आप देख सकते हैं कि ऑफिसर्स की जो एक लाइन है, उसका माइंडसेट क्या है और वो जा किधर रही है। जनरल साहब ने क्या इन्होंने क्या किया जनाब? एक जनरल साहब उठे, उन्होंने जाके अमेरिका को बताया, जनाब ये हमारा प्राइम मिनिस्टर अच्छा नहीं है। फिर वो गया दो अरबियों के पास, उन्होंने कहने लगा साडा जनाब प्राइम मिनिस्टर चंगा नहीं है। यानी एक नेशनल सिक्योरिटी का थ्रेट है, एक पाकिस्तान का जर्नैल, एक सरबराह जो है, वो पाकिस्तान की अवाम के लिए, पाकिस्तान एज़ ए मुल्क, उसके लिए खतरा है। ये चीज़ बार-बार साबित हो रही है और ये साइफर का आना, इस साइफर का इस मौके पे आना और इस बात को इंडिकेशन है, इस बात की इंडिकेशन है कि पाकिस्तान के जनरल ने जब बेचा मुल्क बेचा, जब बेचा मुल्क बेचा। जब बेचा उन्होंने सियासतदान को बेचा, अपने भाई को बेचा। मैं इस वक़्त नवाज़ शरीफ साहब की जो उन्होंने क्रिमिनल एक्टिविटीज़ उन्होंने की हैं, जो उन्होंने अपना बददियानतियाँ इस मुल्क के साथ की हैं, उनके ऊपर मैं पर्दा नहीं डालना चाह रहा, लेकिन मैं ये चाह रहा हूँ कि वो भी सिर्फ़ ये कहना चाह रहा हूँ कि वो भी एक सियासतदान था, जिसको इन्होंने काला सच्चा झूठा करके जैसे भी था, और फिर उसी को, जिसको इन्होंने खूब गंदा किया, उसी को इन्होंने गले से भी लगाया आके और इसके लिए अदालतों को उठा के वहाँ तक भिजवाया। ये इनका किरदार है। ये पाकिस्तान के जर्नलों का किरदार है, जो खुल के सामने आया है। बड़े दुःख और अफ़सोस का मुकाम है, डूब मरने का मुकाम है और मैं हैरत ज़दा हूँ कि पाकिस्तान की अवाम क्यों खामोश बैठी है। ऐसे-ऐसे पाकिस्तान में हादसात हो गए हैं कि पाकिस्तान की अवाम खामोश बैठी है। सिर्फ़ 10 तारीख को ये लोग निकले थे और खामोशी से रात के टाइम निकले थे और पूरा पाकिस्तान भर गया था कि इमरान खान को क्यों आपने हटाया। उसके बाद से लेके आज तक मैंने इनको सिर्फ़ 8 फरवरी को निकलते देखा है वोट डालने के लिए खामोशी से, वो भी निकले हैं। मुझे चीज़ हज़म नहीं हो रही, मुझे चीज़ें समझ नहीं आ रही है कि ये कौन-सी ऐसी चीज़ है कि ये इमरान खान से तमाम मोहब्बतें भी करते हैं, अपने मुल्क के साथ भी मोहब्बतें करते हैं, पाकिस्तान के साथ भी मोहब्बत करते हैं, लेकिन पाकिस्तान को डाकू लगे हुए हैं, लुटेरे लगे हुए हैं और उनको समझ नहीं आ रही कि हमने इसका करना क्या है? हमने इसके दिफ़ा कैसे करना है? कासिम खान सूरी की जो रूलिंग थी, उसके अंदर जो इंटरफेरेंस था, ये बड़ा वाज़ेह हो गया है। ये हमारी जो अदालतें हैं, इनको उठाया जाता है, इनको बिठाया जाता है
اور ان سے کام کروائے جاتے ہیں اور یہ کام کرتے ہیں. یہ اس بات کی انڈیکیشن ہے کہ ہماری جوڈیشری کے اندر بھی بہت ہی کم جو ہے محب وطن اور قانون پہ عمل درآمد کرنے والے بندے بچے ہیں. زیادہ تر اب اس وقت جو ہے پاکستان کور تک اندر تک کینسر پھیل چکا ہوا ہے. یہ وہ کینسر جو اندر تک پھیل چکا ہوا ہے. یہی اب کا جرنیل بھی کر رہا ہے. اب کا جو جرنیل ہے عاصم منیر جو ہے اس کو بھی بڑی تکلیف ہے کہ یار یہ اب وہ اب صدر مملکت بننا چاہ رہا ہے. اس کے برداشت ہی نہیں ہوتا ہے کہ اس کے آگے کوئی بندہ کھڑا ہے. اب وہ صدر مملکت بننا چاہتا ہے اور پھر وہ تاحیات بھی رہنا چاہتا ہے. وہ جب تک مرے نا وہ اس ملک کے اوپر قابض رہنا چاہتا ہے. اور اس کو لگ رہا ہے کہ میں 28ویں ترمیم کر کے بے شمار صوبے بنا کے اور فیڈرل ریسورسز سارے جو ہے وہ فیڈریشن کی طرف لے جائیں گے اور پھر ہم کام کریں گے اور پھر ہم اپنا اس ملک کو ٹھیک کر پاؤں گا. لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا. یقین کیجیے آپ یہ لکھ لیں, یہ مارک کر لیں میرے لفظ, یہ لکھ لیں کسی جگہ پہ کہ ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے. بہرحال جی سائفر آپ کے سامنے آیا, سائفر کی سٹوری بھی آئی اور جرنیل جھوٹے ثابت ہوئے اور جج جو ہیں وہ بغیرت ثابت ہوئے اور عمران خان پھر ثابت ہوا کہ وہ ایک سچا آدمی تھا, اس کی بات سچ تھی. اس کو اندر سے جرنیلوں نے, اپنے جرنیلوں نے ہٹایا صرف اس لیے کہ باہر والے نہیں مانتے. پہلے ان کو جا کے بتایا باہر والوں کو پہلے جا کے بتایا کہ بھائی جان عمران خان اچھا نہیں ہے, اس کو نکالنا ہے آپ نے. پھر انہوں نے کہا جی ٹھیک نکال دیتے. پھر انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی ہم نکال دیتے. کیسی یار, میں تو سمجھ نہیں آتی اس پہ کیا گفتگو کریں کیا نہ کریں. مریم کا آذربائیجان کا دورہ ہے. مریم گئی ہیں جی آذربائیجان اور وہ کیا کرنے گئی ہمیں ککھ نہیں پتا. وہاں پہ انہوں نے کیا میٹنگز کی ہیں ہمیں ککھ نہیں پتا. لیکن ہمیں ایک چیز کا پتا ہے کہ اس عورت کو غرور اور تکبر اور جو چیزیں ہیں وہ اخیر ہے. ان کی جو تصاویر آ رہی ہیں, جتنا لاکھوں کروڑوں کو انہوں نے لباس پہنے ہوئے ہیں اور بیگ بھی سائڈ پہ رکھا. مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ وہ انہوں نے نمائش کی ہے کہ یہ میرا بیگ پڑا ہوا ہے. اس بیگ کے اوپر جو لوگو وہ صاحب نظر آ رہے ہیں, ان کی گھڑی کے لوگ نظر آتے ہیں, ان کی چیزیں نظر آتی ہیں. یہ ساری ایک نمائش تھی, نمود نمائش تھی. یہ ایک وہ گھٹیا مائنڈ سیٹ ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ عزت جو ہے وہ پیسے سے ملتی ہے, عزت گچی ارمانی سے ملتی ہے. یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے اور یہ مائنڈ سیٹ بے شمار لوگوں میں پایا جاتا ہے. پاکستان میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے. پاکستان میں ایسے کام پائے جاتے ہیں کہ آپ کی خدا کی پناہ, آپ یقین کریں ایسا کام پایا جاتا ہے, ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ آپ کی سوچ ہوگی. یہ اس میں سے ایک سوچ یہ بھی ہے. اور کس طرح وہ نمائش کر رہی ہیں. اچھا ایک طرف وہ جہاز بھی اپنا چھپا رہی ہیں. ایک ویڈیو میں یہ ہے کہ ان کو جہاز کو بھی چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے, جس مہنگے جہاز پہ وہ گئی ہیں. پھر وہ سارے بندے بھی ساتھ لے کے گئی ہیں. کتنے وزیر اعلیٰ ہیں جو پاکستان کی طرح گھومتے پھرتے ہیں. سوائے اس خاندان کے, جب یہ ان کا بابی ان کا چاچا بھی جب تھا وہ بھی اس طرح گھومتا تھا, یہ بھی اس طرح گھومتے ہیں. نمود نمائش کا جو انہوں نے انبار کھڑا کیا, خود پرستی, یو نیم اٹ. اتنی ان کی غلاظت ہے کہ آپ کس کا ذکر کریں گے, کس کا ذکر کریں گے. آپ یقین کریں ان کی برائیوں کا. اور ہمیں حیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ ان کو ماننے والے بھی ہوتے ہیں بیچ میں, ان کو سپورٹ کرنے والے بھی ہوتے ہیں, وہ بھی آ جاتے ہیں میدان میں. اچھا جی, ذی الحج کا چاند نظر آ گیا. عید غالباً 27 کو ہوگی. تو اب پوزیشن یہ ہے کہ ہمیں قربانی کرنی ہے. قربانی کی کھالوں کا ہم نے جو دینا, اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانیاں بھی کریں گے, قربانی کی کھالیں بھی دیں گے, صدقات بھی دیں گے. اور میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آج کے دن اس وقت ایز وی اسپیک پاکستان کے جو حالات ہیں اس میں ساری کی ساری قربانیاں, ساری کی ساری ان کی کھالیں یا ان کے پیسے قربانیوں کے اوورسیز جو ہے وہ شوکت خانم کو جمع کروائیں. یہ اس سے بڑا آپ میسج کوئی اور دے نہیں پائیں گے. ثواب کا ثواب ہے اور میسج کا میسج ہے. عمران خان جو جیل میں بیٹھا ہے, جو فنڈ ریزنگ کے لیے کمپین نہیں کر پا رہا تو وہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. یہ ہمارے باہر بیٹھے لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے, اوورسیز کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم لوگ شوکت خانم کو اس وقت ڈونیشن, جو عید پہ تمام صدقات جو ہیں, جو باہر بیٹھے ہیں جو قربانی نہیں کر پائیں گے, وہ اپنی قربانی کے پیسے شوکت خانہ کے بھجوا دیں, وہاں قربانی ہو جائے گی. اور جو پاکستان میں ہیں جنہوں نے وہاں پہ قربانی کرنی ہے, وہ اگر قربانی اپنے گھروں پہ کر رہے ہیں تو وہ قربانی کی کھالیں جو ہیں وہ تمام کی تمام شوکت خانم کو جمع کروائیں. آپ ان کے گھر تک, اگر آپ کے قریب ان کا کیمپ نظر نہیں آتا تو آپ کسی طریقے سے لاہور پہنچوا دیں. جہاں پہ اگر آپ سے کیمپ دور بھی ہے تو وہاں پہنچوا دیں. آپ کو اگر کھالوں سے کچھ ایسا ہے تو کھالوں کو وہ کچھ پرزرو کرنے کا, اسمیل کو پرزرو کرنے کا ٹائم ہوتا ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ بھائی آپ کچھ بھی کریں, یہ کسی اور کی طرف یہ صدقات نہیں جانے چاہیے. یہ سارے کے سارے شوکت خانم کی طرف جانے چاہیے, یہ عمران خان کی طرف جانے چاہیے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور ان لوگوں کی دعائیں بھی لے لیں گی, لیکن یہ ایک میسج بڑا اسٹرانگ جائے گا کہ عمران خان جو ہے لوگوں کے دلوں میں بستا ہے. اور عمران خان کی جو سٹارٹ کی ہوئی چیریٹیز ہیں, جو اس کے شروع کیے ہوئے جو پروگرام ہے,
وہ رہتی دنیا تک قائم رہیں گے۔ اس بات کے لیے آپ لوگوں کو آگے بڑھنا پڑے گا، آگے شوکت خانہ کو دینی پڑے گی، قربانی تو دینی پڑے گی ہمیں، قوم کو قربانی تو دینی پڑے گی۔ یعنی اتنا بڑا چیز آپ کے سامنے آ گئی ہے، قربانی تو آپ کو دینی پڑے گی۔ یہ تو اب آپ ہر چیز آپ کے ساتھ ایک ایک دن گزرتا ہے عمران خان کو سچا ثابت کرتا ہے، ایک ایک لمحہ عمران خان کو سچا ثابت کر رہا ہے۔ آپ یقین کریں، حیرت انگیز طور پہ ہی از بلیسڈ، اللہ تعالیٰ کا اتنا کرم اس کے اوپر کہ ہی از بلیسڈ۔ آپ میں کیا کہوں آپ کو، یقین کیجئے، مجھے بڑا افسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے جو جرنیل ہیں کتنے گھٹیا اور گندے ہیں۔ بس اسی نوٹ پہ اجازت چاہوں گا میں آپ سے کہ قوم کو قربانی دینی پڑنی ہے۔ یہ قربانی کا مہینہ بھی ہے، عید قرباں بھی ہے، ہمیں ہر حال میں قربانی دینی پڑی ہے۔ اور کب تک خاموش رہیں گے ہم، کب تک خاموش رہیں گے ہم؟ ہمیں باہر نکلنا پڑے گا۔ ہمارے نکلنے کے انداز تھوڑے سے اور ہیں، لیکن ہمیں یہ ملک بند کرنا پڑے گا ہفتے کے لیے، 10 دن کے لیے، تاکہ ان غلاظتوں سے ہماری جان چھوٹ جائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔